बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी, मेरे साथ नदीम अफजल चंद साहब मौजूद हैं। आप लोग क्या एतराज़ उठा रहे हैं? मरियम नवाज साहबा कह रही हैं जैसे माँ अपने बच्चों में तफरीक नहीं कर सकती, इसी तरह एक सूबे का वज़ीर आला नहीं। बड़ा अच्छा उन्होंने जवाब दिया, ये उनका अपनी जवाब है। ज़रा बजट उठा कर देख लें, और लाहौर में बजट कितना लग रहा है और इश्तिहारात के ऊपर कितना लग रहा है, और दूर दराज के अजला में कितना लग रहा है, और स्पेशली किसानों को या गैर काश्तकार तबके के ऊपर कितना लग रहा है, एजुकेशन के ऊपर कितना बजट है, और नई एजुकेशन पॉलिसी क्या है, हेल्थ पॉलिसी क्या है, हेल्थ के ऊपर क्या बजट है। लेकिन जो तशहीरी मुहिम है, असल चीज़ है वो देखिए। हमारा नकवी साहब कोई उनसे एक सियासी हम कोलिशन पार्टनर्स तो नहीं हैं, लेकिन एक जो अभी एक सो कॉल्ड इत्तेहादी हैं, हमारा उनसे ये मौक़िफ़ है कि मुल्क के 3-4 बड़े क्राइसिस हैं। इस वक्त सैलाब आया, सबसे बड़ा क्राइसिस पंजाब के अंदर सैलाब का है, और पंजाब हमारा वो सूबा है जो बड़ी मुद्दतों बाद, जिसके काश्तकार पहले भी हुकूमती पॉलिसियों की वजह से काश्तकार रुल गया, मज़ीद सैलाब ने 8-9 ज़िलों में तबाही मचा दी। तो हम कहते हैं कि बुनियादी चीज़ है कि हमारा सिस्टम, गवर्नेंस का सिस्टम जो है वो मुकम्मल ही नहीं हो पा रहा, क्योंकि लोकल बॉडीज़ इलेक्शन नहीं है। हम कहते हैं कि बड़ा जोम है आपको भी, और आपने हमारे साथ एग्रीमेंट, जो हुकूमत हम बना रहे थे, जो एग्रीमेंट किया था, उस एग्रीमेंट में ये चीज़ शामिल थी कि लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन 1 साल के अंदर हम इफेक्टिव लोकल गवर्नमेंट सिस्टम हमारी मशावरत से, सिर्फ हमारी मशावरत ना करें, मैं तो समझता हूँ कि सारी पॉलिटिकल जमातों के साथ मशावरत करें, ताकि कल को हर जमात इसको ओन करे और एक ऐसा सिस्टम हो जो आवाम को डिलीवर भी कर सके। तो उन्होंने वादा किया, आपने मान लिया? नहीं, इन राइटिंग एग्रीमेंट हुआ, इन राइटिंग। शहबाज शरीफ साहब के और बिलावल साहब के साइन है उसके ऊपर, उससे बड़ा एग्रीमेंट का हिस्सा है। और पंजाब में 1 साल 1.5 साल होगा, लोकल बॉडीज इलेक्शन तो दूर करवाने की बात है, निज़ाम के अंदर मशवरत भी शामिल नहीं है कि कौन सा निज़ाम लाने के। हम तो जो मुशर्रफ वाला सिस्टम है उसको बेहतर तरीके से लाना चाहते हैं। अच्छा, तो ठीक है, फिर आपकी हम तो मजबूरी पे भी और पूछेंगे। अभी जो सैलाब आया है, इसमें आप देख लें, अगर लोकल गवर्नमेंट के नुमाइंदे होते तो क्या ये होता जो हुआ। आप तशहीरी मुहिम की बात कर रहे हैं, आप कह रहे हैं लोकल। और इससे अगली बात, जितना बजट तशहीरी मुहिम पे लगता है, क्या इतना बजट ज़राअत के ऊपर लगता है? अगर 6 रोटियों के 2 केले और 1 सेब के पैकेट के ऊपर पहले अगर छप जाती है तस्वीर, तो आप लोगों को क्या एतराज़ है? आप भी छाप लें तस्वीर। हमें तस्वीरों पे कोई इतराज़ नहीं है, हमें तस्वीरों पे कोई इतराज़ नहीं है। ये जाने और वो जाने, और पब्लिक फैसला करेगी, पब्लिक को तस्वीरों। नहीं, उन्होंने कहा है, मैं आपको सुनवा मैं आप जरा पहले नहीं, मैंने सुना है, आगे भी सुने जी। जो साउथ नॉर्थ सेंट्रल की बात करते हैं, वो पाकिस्तान के, पंजाब के अवाम के दोस्त नहीं है। उनको इक़्तिदार चाहिए। और आजकल एक और बड़ी बात हो रही है, मैं उसका जवाब देना चाहती हूँ। हर कोई उठता है तो पंजाब पे उंगली उठाता है। मरियम नवाज शरीफ पंजाब के अवाम की जिम्मेदार है। हम पंजाब के अवाम की तरफ उठने वाली उंगली मरियम नवाज तोड़ देगी। पंजाब ने अपने दरवाजे खोले, अपने दिल के दरवाजे खोले, अपने खजाने के दरवाजे खोले। हालांकि जो एनएफसी है वो शेयर सबको बराबर मिलता है, अपनी अपनी पॉपुलेशन के हिसाब से मिलता है, लेकिन पंजाब उसी शेयर में से दूसरे सूबों को भी देता है और देना चाहिए। मेरे अस्पतालों के दरवाजे खुले। अगर आज पंजाब में कैंसर का लेटेस्ट इलाज आया तो मैंने अपने दरवाजे खोल दिए कि सिंध के अवाम भी आ सकते हैं, खैबर पख्तूनख्वा के अवाम भी आ सकते हैं, बलोचिस्तान के अवाम भी आ सकते हैं, गिलगित बल्तिस्तान और आजाद जम्मू कश्मीर के अवाम भी आ सकते हैं। मैंने कदगन नहीं लगाई। मेरी अपने जो सूबे की आबादी है वो 12 करोड़ है। माशाल्लाह मेरे पास 2-2.5 करोड़ वो लोग हैं जो दूसरे सूबों में बेहतर जिंदगी के लिए पंजाब में आते हैं। मेरे सर आंखों पे हैं वो। लेकिन अगर पंजाब के ऊपर बात की तो मरियम नवाज शरीफ बतौर पंजाब की वजीर आला के, जिन आपने मुझे ये अमानत दी हुई है, मैं हक महफूज रखती हूँ अपनी राय का, और अपने पंजाब को मैं आपकी बेटी सही, आपकी बहन सही, आपकी माँ सही, मगर मैं आपकी मुहाफिज हूँ। मैं किसी को मैली आंख से आपके ऊपर आंख उठा के देखने की जुर्रत करने की इजाजत नहीं दे सकती। और इतना बड़ा सैलाब आया पंजाब के अंदर, तारीख का बदतरीन सैलाब आया पिछले 1 माह के दौरान, यकीन जानो। और 3 दरियाओं में सैलाब आया, तारीख में कभी नहीं आया। चिनाब में आया और रावी में आया, सतलुज में सैलाब आया। उसके अलावा 4 महीने से पंजाब में बारिशें हो रही। तो मैं, हमारे एला है पीपल्स पार्टी, मैं उनकी इज्जत करती हूँ, लेकिन उन्होंने, मुझे अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि उन्होंने पंजाब में सैलाब के मामले में उन्होंने सियासत की। जी चंद साहब, सियासत देखिए, सिंध इलाज में सिंध सबसे आगे है अल्लाह के फजल से, और पीपल पार्टी एक फेडरल
جماعت ہے. ہم تو اس صوبوں والی بات پہ یقین ہی نہیں رکھتے کہ پنجاب پہ انگلی. میاں عامر صاحب نے ایک ڈیبیٹ چھیڑی ہوئی ہے اب اس وقت, وہ چوری منیر صاحب ان کے سمندھی ہیں اور میاں عامر صاحب وہ پارٹنر ہیں آپس میں, رشتہ دار بھی ہیں, تو یہ ان کے گھر کی بحث ہے, گھر کی لڑائی ہے. تو وہ جانے اور وہ جانے. ہم نے تو پنجاب نہ باقی نارتھ پنجاب لوگ کہتے ہیں دیکھیں ہم تو تخت لاہور کی بات کرتے ہیں. میں تو اکثر کرتا ہوں, میرا پنجاب میں شاید چیف منسٹر صاحب کی فیملی سے پہلے میرا خاندان سیاست میں ہے. 1926 سے میرا دادا پالیٹکس میں ہے. ہم پرانے پنجاب کے باسی ہیں, پرانے پنجاب کے وارث ہیں. ہم نے یہاں انگریزوں کے خلاف الیکشن لڑے ہیں. ہم نے ایوب خان کی امریگر کے خلاف لڑا ہے. فاطمہ جناح کا ایجنٹ تھے ہم اس وقت. فاطمہ جناح کا پولنگ ایجنٹ میرے تایا جی تھے, چوری اکرام اللہ, اور ہم نے ضیاء الحق کے لڑا الیکشن. دیکھیں یہ پنجاب کا, میری بات سنیں, پنجاب کی بات, اب پنجاب کے تو وارث آپ بن سکتے ہیں لیکن پنجاب کا کاشتکار نہیں ہے. اس وقت آپ چینی امپورٹ کرنے کی بات کر رہے ہیں تو ابھی کرشنگ سیزن شروع ہو رہا ہے, آپ پنجاب کے کاشتکار کو تباہ کر رہے ہیں. اور آج اخبار میں چھپا ہے کہ گورنمنٹ چینی امپورٹ کر رہی ہے, اور جو چینی کا سکینڈل ہو رہا ہے نیچے آپ دیکھ لیں وہ تو اٹھا کے آپ پہ لگاتے ہیں. نہیں ہمارے اوپر نہیں, آج آپ پنجاب میں دیکھ لیں, میری بات سنیں. آصف علی زرداری صاحب تو ڈیسیژن میکنگ میں نہیں ہے, ڈیسیژن میکنگ میں نہیں ہے آصف علی زرداری صاحب. نہیں, آج آصف علی زرداری صاحب کہتے ہیں کہ آپ چینی امپورٹ کریں, پیو پارٹی کہتی ہے نہ کریں آپ امپورٹ, آپ اپنے کسان کو پیسے دیں. کون بینیفیشری ہے اس کا؟ دیکھیں بینیفیشری سیاستدان بھی بینیفیشری, میری بات سنیں, بیوروکریسی بینیفیشری ہے, سیاستدان بھی بینیفیشری ہے. اب اس وقت جو ہے کہ 2 بوریاں دیے جا رہے ہیں دکانوں کو, اور فار ایگزامپل ایک تحصیل میں ایک اسسٹنٹ کمشنر کے پاس 3 ٹرک آتے ہیں یا 4 ٹرک آتے ہیں. 1 ٹرک چینی کا تقسیم ہوتا ہے, 3 ٹرک مافیا کو بلیک مارکیٹ میں بانٹ دیے جاتے ہیں. تو یہ پنجاب کی لڑائی ہے. پنجاب کی لڑائی آپ اس طرح نہ لڑیں کہ پنجاب کے نام پہ آپ یہاں کے کسان کا استحصال کریں. گندم, اب میری گندم ہے, انہوں نے IMF کا نام لیا کہ IMF ریگولیٹ جی کرنی ہے, تو آپ IMF کی بات مانتے ہیں. ایک طرف سے آپ کہتے ہیں کہ میں نے وہ دوسرا IMF کو میری شکایتیں لگاتے ہیں, تو آپ IMF کہنے پہ تو آپ نے گندم کا ریٹ نہیں بڑھایا. تو ٹھیک ہے آپ ڈی ریگولیٹ کریں, آپ ہماری گندم کو بین الصوبائی نقل و حرکت فری کریں تاکہ پنجاب کا کسان جہاں مرضی گندم بیچے. پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے گندم پیدا کرنے والا, لیکن میں ایز اے پنجابی اپنی گندم نہ میں خیبر پختونخوا کے پختون کو بیچ سکتا ہوں, نہ میں بلوچی کو بیچ سکتا ہوں, نہ میں کشمیر میں بیچ سکتا ہوں, نہ میں GB میں بیچ سکتا ہوں. اگر آپ کو اتنی اعتراضات ہیں, نہیں دیکھیں یہ وہ باتیں ہیں جو فیکٹس کی باتیں ہیں, وہ آپ کو دھتکار رہی ہیں, وہ روزانہ سٹیج پہ کھڑی ہوتی ہیں آپ کے خلاف, وہ جو گفتگو کرتی ہیں, آپ کی ایسی کون سی مجبوری ہے کہ آپ کی ان کی حکومت کے لیے اپنی سپورٹ قائم رکھیں؟ وہ دیکھیں یا آپ لہجہ سن لیں, میں آپ کو لہجہ سنوا دیتا ہوں. میں یہ نہیں, آپ سنیے, آپ کا اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے لیے شاید وہ چاہتے ہیں کہ ان کے چاچا کی حکومت ختم ہو جائے, یہ بھی ہو سکتا ہے. مریم نواز چاہتی ہیں کہ ان کے, اب یہی لگتا ہے جس طرح وہ کر رہی ہیں, تو الٹیمیٹلی پہلا نقصان تو میاں شہباز شریف صاحب کا ہوگا. شہباز شریف تو پھولے نہیں سما رہے, ان کے تو پاؤں زمین پہ نہیں لگ رہے. لیکن شاید ان کے گھر کے اندر شاید کوئی ایسی سازش شروع ہو چکی ہے کہ ان کے اتحادیوں کے ساتھ جو گالی گلوچ شروع ہوا ہے, اس کا مطلب ہے کہ میاں شہباز شریف کے خلاف یہ سازش کر رہی ہیں. یعنی کیونکہ پنجاب کی حکومت کو تو آپ جو فارم 47 کا نتیجہ ہے اس پہ آپ اثر نہیں ڈال سکتے, آپ سپورٹ دیں پنجاب حکومت کو یا نہ دیں. لیکن اگر آپ نے سپورٹ کھینچ لی نون لیگ سے تو اثر پڑے گا شہباز شریف صاحب. پہلا اثر تو ان پہ ہی پڑے گا. یہ لہجہ पंजाब पे बात करोगे, मरियम नवाज शरीफ आपको छोड़ेगी नहीं. लेकिन राणा साहब मुझ पर भले बात करें, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता. ये जो 7-8 साल इन्होंने किया है, बातें की हैं, मुझ पे बात करें, मरियम नवाज कुछ नहीं कहेगी. लेकिन अगर पंजाब पर बात करेंगे, पंजाब के अवाम पे बात करेंगे, पंजाब की तरक्की पे बात करेंगे, पंजाब के हक पे बात करेंगे, तो मरियम नवाज आपको घर तक पहुंचा के आएगी. ایڈریس لکھ دیں. ایڈریس پنڈ مکو, تحصیل ملکوال, ضلع منڈی باؤلی. ਤੁਹਾਨੂੰ ਉੱਥੇ ਛੱਡ ਕੇ ਆਣਾ ہے. وہ پرانا ایڈریس ان کے والد صاحب کو میرے والد صاحب کے ایڈریس کا بڑا اچھا پتہ. صحیح, تو آپ کو پنڈ مکو چھوڑ کے آنا ہے انہوں نے. موسٹ ویلکم. نہیں, ہم یہی سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ جس لہجے میں بات کر رہی ہیں
اس سے تو لگتا ہی ہے کہ وہ آپ کو کہہ رہی ہیں کہ مہربانی کریں جی اب آپ جائیں, ہماری سمپل میجورٹی. دیکھیں میرے خیال میں یہ لہجہ پولیٹیکل نہیں ہوتا اس وقت. جو ملک کے خلاف انہوں نے جو کل کی ان کی تقریر میں نے سنی ہے, جو سب سے بڑی انہوں نے بات کی ہے وہ صوبوں کو لڑانے کی بات کر رہی. انہوں نے یہ کہا ہے کہ میرا پانی میری مرضی, میں جو مرضی کروں. کل کو بلوچستان والے کہتے ہیں ہمارا سونا ہماری مرضی, ہمارے مائنز اینڈ منرلز ہماری مرضی, ہم دوسرے کو نہیں دیں گے. خیبر پختونخوا والے کہتے ہیں ہماری بجلی ہماری مرضی, بلوچستان والے کہتے ہیں ہماری گیس ہماری مرضی, سندھ والے کہتے ہیں ہمارا پورٹ ہماری مرضی. تو یہ مریم نواز کیا تقریر کر رہی ہیں؟ یہ تو پاکستان کے خلاف سازش ہے. جو انڈیا کہتا ہے ہمارا پانی ہماری مرضی, یہ تو مودی والی زبان بول رہی ہیں. مریم نواز مودی کی زبان. مودی بھی یہی کہتا تھا نا, میرا پانی میری مرضی. ہاں تو پھر مریم نواز بھی یہی کہہ رہی ہے نا, میرا پانی میری مرضی. کیا اس کا مطلب آپ لیں گے؟ تو میں کون سمجھائے ان کو کہ آپ پولیٹیکل ایسا آپ پاکستان کو کمزور نہ کریں. پیپلز پارٹی تو ملک کی فیڈریشن کی جماعت ہے, کسی ایک صوبے کی جماعت نہیں ہے. اور ہم ان کو پنجاب کا ٹھیکیدار بھی نہیں بننے دیں گے. نہیں وہ تو بنے ہوئے ہیں. نہیں کس طرح بنے ہوئے؟ ان کو لوگوں نے ووٹ تو دیے نہیں. میری بات سنیں, ان کو ٹھیکیدار ہم نہیں بننے دیں گے. ان کا 1985 سے وہ حکومت میں ہے. آج تک اگر اس صوبے میں ٹرانسپورٹ نہیں چلی, گورنمنٹ ٹرانسپورٹ چلی, ہر ضلع میں پراپرٹیز تھی, ہر ضلع میں ٹرانسپورٹ تھی. لاہور میں والوو چلتی تھی, وہ کس نے بیچی, کس نے پرائیویٹائز کی؟ لوہا کس فاؤنڈری میں گیا تو بیچی کس نے؟ اور آج 40 سال بعد وہ ساری چیزیں, لوہا کس فاؤنڈری؟ وہ فاؤنڈری کا چیک کر لینا, پی کے ایکٹ میں آپ نہ آ جائیں, چیک کر لیں کس فاؤنڈری میں گیا. فاؤنڈری میں تھا, والوو کی بسیں فاؤنڈری میں گئی تھی. ایک ہی فاؤنڈری ہے جس میں ریلوے کی پٹریاں بھی جاتی تھی, جس میں ہر چیز جاتی تھی. اچھا, ریلوے کی پٹریاں بھی جاتی تھی, آپ چیک کر لیں. بسیں بھی تو ان سوالوں کا جواب دینا. پنجاب کا جو آپ نے ہر چیز بیچی, جب کوئی وہ کہہ رہے ہیں کہ جو گھرانہ, میری بات آج جل رہے ہیں, ہم الیکٹرک بسوں کو ویلکم کرتے ہیں, ہم بالکل نہیں, ہم خوش ہیں. وہ سندھ کی ہمارے علاقوں میں الیکٹرک بسیں چلیں, ہم خوش ہیں. لیکن ہم چاہتے ہیں وہ پراپرٹی جو جی ٹی ایس میں گورنمنٹ ٹرانسپورٹ سروس کے آپ کے جماعت نے آکشن دی, اپنے کرونیز کو الاٹ کی, وہ پراپرٹیز بھی واپس لیں پلیز. وہاں یہ الیکٹرک بسوں کا آپ اڈے بنائیں, الیکٹرک بسوں کے وہاں چارجر لگائیں. وہ جو پرانی پراپرٹیز آپ نے بیچی ہیں, اپنے دوستوں کو نوازا ہے, منڈی بہودین چلے جائیں, سرگودا, وزیر آباد, لاہور, ہر ضلع میں پراپرٹی تھی گورنمنٹ ٹرانسپورٹ.